बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाज़रीन किराम, उम्मीद है कि आप खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला पूरी उम्मत मुस्लिमा को खैर वाफ़ियत नसीब फरमाए। नाज़रीन किराम, यकीनन इस वक्त कोरोना वायरस चल रहा है और इस वक्त जितने इदारे हैं, जितनी पूरी दुनिया के अंदर हुकूमतें हैं, वो सब की सब यही कह रही हैं कि आप घरों में रहें। लेकिन अब घरों में रहकर करें क्या? तो अल्हम्दुलिल्लाह पिछले मैंने एक वीडियो के अंदर इस बात का ज़िक्र किया था कि बड़ों के लिए कि मर्द हज़रात घरों में अपने औक़ात को किस तरीके से मैनेज करें, चाहे वालिद हैं चाहे भाई हैं, वो किस तरीके से, बेटे हैं किस तरीके से मैनेज करें जवान हैं तो। और इसी तरीके से फिर बच्चों के लिए मैंने रिकॉर्ड किया कि बच्चे जो है अपने औक़ात को, वालिदैन उनके औक़ात को कैसे मैनेज करें। इसी तरीके से वादा था मेरा आपसे कि ख़वातीन के लिए कि ख़वातीन अपने औक़ात को कैसे मैनेज करें। अब ये बहुत अहमियत की हामिल है। ख़वातीन में ज़ाहिरी बात है, बीवी हैं, माँ हैं, बेटी है, बहन है, ये तमाम के तमाम जो है अपने औक़ात को किस तरीके से मैनेज करें। अब इस मौके पे ख़वातीन के अंदर भी चिड़चिड़ापन पैदा हो रहा है और जो बड़े हैं, घर के शौहर हैं या वालिद हैं या भाई हैं, उनमें भी चिड़चिड़ापन पैदा हो रहा है कि घर के अंदर आखिर बंदा कितना रहेगा। यूके यूरोप के अंदर जो घर हैं वो इतने बड़े नहीं होते हैं कि बंदा एक से दूसरे तरफ आसानी से चले जाए, जिसको अल्लाह ने दिया तो अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन बहुत मुश्किल हो जाता है, वेदर की वजह से बंदा ज़्यादा बाहर भी नहीं जा सकता। लेकिन नाज़रीन किराम, अब इस मौके पर ख़वातीन के लिए मैं पैगाम देना चाहता हूँ कि ख़वातीन अपने औक़ात को किस तरीके से मैनेज करें। देखिए नाज़रीन किराम, मैं ये ज़िक्र करूँगा, पहले तो आप अपने अपने मुताबिक ख़ुद ही अपना प्लान तैयार करें कि सुभान अल्लाह कि आप क्या चाहती हैं और आपको अपने औक़ात को एक बेहतरीन एक बेहतरीन इंसान को और एक बेहतरीन ख़ातून मतलब अहले ईमान ख़वातीन में से अगर कोई ख़ातून हो तो उसको अपने औक़ात को कैसे मैनेज करना चाहिए। अगर आपसे कोई पूछे तो आप उसको क्या मशवरा देंगी, तो इसके बारे में ज़रा सोचिएगा। एक तो ये है कि इस तरीके से अपने औक़ात को ख़ुद ही मैनेज करें। लेकिन दूसरा मशवरा ये है कि मैं आपके औक़ात के लिए आपको कुछ मशवरे दे देता हूँ, आपकी फ़िक्र को, आपकी सोच को थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ ताकि आपको एक सोचने समझने में मज़ीद आसानी हो जाए और अपने औक़ात को मैनेज करने में भी आसानी हो जाए। तो ख़वातीन माँ है तो माँ के लिए तो घर के अंदर काम काज ही इतने होते हैं कि वो फ़ारिग नहीं होती। बीवी है तो उसके लिए भी काम काज इतने होते हैं कि वो फ़ारिग नहीं होती। लेकिन फिर भी उसने अपने लिए औक़ात में से कुछ वक़्त निकालना है जिसमें उसको रिलैक्सेशन चाहिए है, उसमें उसको उसकी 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 एक्टिविटीज़ चेंज उसको चाहिए है। किचन में रह रहकर वो तंग हो जाएगी। माँ है, किचन में रह रहकर तंग हो जाएगी, कपड़े धो धोकर कपड़े डालने या कपड़े सुखाने ये भी तंग हो जाएगी। तो उसको भी कुछ और एक्टिविटीज़ चाहिए होती हैं। घर के अंदर रह रहकर वो फेड अप हो जाती हैं। किचन में खाना पकाना कोई मामूली बात नहीं है नाज़रीन किराम, बहुत मुश्किल काम है। लेकिन अब उसके लिए हमें देखना होगा कि प्यारे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अज़वाज मुतहरात भी थी, सहाबा रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन की अज़वाज मुतहरात सहाबियात भी थी, और इसी तरीके से ताबिईन की भी थी, तबा ताबिईन की भी थी, औलिया अल्लाह की भी थी। इनमें जो इनकी बीवियाँ थीं या इनकी माएँ थीं, इनकी बहनें थीं, वो वक़्त की बेहतरीन ख़ातून कैसे बनी, वक़्त की बेहतरीन माँ कैसे बनी, वक़्त की बेहतरीन बहनें कैसे बनी कि सुभान अल्लाह उन्होंने भी घरों में खाने पकाए हैं, घरों के काम काज किए हैं, मामलात ज़िंदगी की हैं। लेकिन वो उसके साथ साथ उन्होंने अपनी औलाद को एक अच्छा अपनी बेहतरीन औलाद भी बना, जहाँ औलाद उनसे पैदा हुई है उसी तरीके से औलाद की अच्छी तरबियत भी की, और एक अच्छी माँ माशरे के अंदर उनके नेक नामी आज तक है। जिनके बच्चे अच्छे नेक हैं तो उनकी वजह से ये कहा जाता है कि इनकी माँ बाप की अच्छी तरबियत है। तो अब उसमें ख़ास तौर पर हमने माँओं ने कैसे किरदार अदा करना है, जो किरदार अदा नहीं हो रहा। देखें जी, ख़ास तौर पर मैं ये कहूँगा यूके यूरोप के माहौल के अंदर जब से हमें ख़ास तौर पर इस बात को माइंड नहीं कीजिएगा, मैं जो बात कहने वाला हूँ मैं एक जनरली हालात को सामने रखते हुए मैं बात करने वाला हूँ कि ख़ास तौर पर हम माशरे के अंदर, हमारी एशियन कम्युनिटी के अंदर कोई रंग ढंग नहीं है, हमारी कोई रूटीन नहीं है। ख़ास तौर पर चाहे बच्चों में ले लें चाहे बड़ों में ले लें, और ख़वातीन में तो बिल्कुल ही नहीं है, अपने औक़ात को बिल्कुल मैनेज नहीं कर सकती। लेकिन अक्सर जगहों में माशाल्लाह ख़वातीन ने अपने औक़ात को मैनेज किया हुआ है, ख़ास तौर पर खाने पकाने में और लॉन्ड्री के मामलात में, यानी कि कपड़े धोने के मामलात में, और इसी तरीके से घर में बच्चों के स्कूल पिक एंड ड्रॉप के मामलात में। आजकल तो वो नहीं है। तो अब उसके अलावा करना क्या है नाज़रीन किराम, ख़वातीन को मैं उनको एक ज़हन दे रहा हूँ, फ़िक्र दे रहा हूँ। देखें, सबसे पहले हमें तो सहाबा और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पहले अज़वाज मुतहरात के मामूलात को पढ़ना चाहिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अज़वाज मुतहरात की तरबियत की है,
اب اس میں ہمیں ازواج مطہرات کے واقعات اور ازواج مطہرات میں سے ایک ایک کی زندگی پڑھنی چاہیے، پہلی بات۔ دوسری، صحابیات کی زندگی پڑھنی چاہیے، اس میں سے کوئی وقت نکالیں اپنے اوقات میں سے، دیکھیں جہاں آپ نے کیونکہ آپ نے بھی آپ کو ریلیکس بھی چاہیے، ریلیکسیشن بھی چاہیے، اور آپ کو گھر کے کام کاج بھی کرنے ہیں، کیونکہ میں بہت زیادہ آپ کو وظائف یا بہت زیادہ معمولات نہیں دے رہا ہوں، کیونکہ خاتون کے لیے گھر میں کام کاج صفائی ستھرائی ختم نہیں ہوتی ہے۔ تو اب آپ نے اپنے کاموں کو تقسیم کرنا ہے، کچھ کام بچیوں سے کروانے ہیں ماؤں کے لیے، کچھ کام بہنوں سے کروانے ہیں، کچھ کام بیٹیوں سے کروانے ہیں، تاکہ بچوں کی بھی اچھی تربیت، بچوں کی بھی کل بچیاں خود بھی یہ سارے کام کر سکیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ نمازوں کی پابندی لازمی طور پر ہونی چاہیے۔ اگر کسی جگہ پر خاتون نمازوں کی کوتاہی کرتی ہیں، کیونکہ کام کاج کے دوران نمازوں کی کوتاہی ہو جاتی ہے، تو نماز کی کوتاہی نہیں کرنی، قرآن کی تلاوت میں کوتاہی نہیں کرنی۔ ماشاءاللہ اکثر جگہوں میں نماز کی پابندی بھی ہو رہی ہے، قرآن کی تلاوت بھی ہو رہی ہے ماشاءاللہ، لیکن اکثر جگہوں میں ایسا بھی ہے کہ آدھو آدھا اگر میں کر لوں 60% خواتین ایسی ہیں کہ جو سوشل میڈیا پہ، فیس بک پر اور اس پر ٹی وی ڈراموں میں یا فلموں میں اپنا وقت ضائع کر دیتی ہیں۔ تو اس لیے اپنے وقت کو ضائع نہ کریں۔ آج بچے آپ جیسا کر رہی ہیں، بچے آپ کو دیکھ رہے ہیں، ماں ہیں، بہن ہیں، بیٹی ہیں، تو یہ آپ کے لیے بہت اہم ہے یہ وقت، اس لیے اس وقت کو مینیج کریں، اور پھر اپنے لیے آرام کا وقت ضرور نکالیں۔ یہ بہت سی باتیں ہیں ناظرین کرام، اس میں خواتین کے لیے میں کر سکتا ہوں، لیکن ناظرین کرام بات طویل ہو رہی ہے، صرف اور صرف بات یہ کہوں گا، صرف بات یہی کروں گا کہ آپ حضرات اپنے اوقات کو مینیج کریں، خواتین اپنے اوقات کو مینیج کریں، بڑے اپنے اوقات کو مینیج کریں۔ میرے ذہن میں بہت سی باتیں ہیں خواتین سے متعلق کرنے کی اور خواتین کو دینے کی، اس میں خاص طور پر اگر میں بات کروں تو پھر اس میں پھر یہ شکوہ ہوتا ہے کہ قاری صاحب جو ہے مردوں کو بھی سکھائیں، تو میں مردوں سے بھی کہوں گا، عورتوں سے بھی کہوں گا، بیوی کو چاہیے کہ شوہر کے حقوق سیکھیں، بہن کو چاہیے کہ بھائی کے حقوق سیکھیں، والد کے حقوق سیکھیں، ماں کے والدین کے حقوق سیکھیں، بیٹی کو چاہیے کہ وہ بھی والدین کے اور اپنے بہن بھائیوں کے حقوق سیکھیں، اسی طریقے سے بہن بھائیوں کو بھی چاہیے۔ لیکن اس میں خاص طور پر اکثر جگہوں میں دیکھا ہے کہ نہ شوہر کو بیوی کے حقوق پتہ ہوتے ہیں، نہ بیوی کو شوہر کے حقوق۔ اس سے متعلق انشاءاللہ ہماری کافی ویڈیو یوٹیوب پر موجود ہیں، آپ وہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ بیوی کے شوہر پر کیا حقوق ہیں، شوہر کے بیوی پر کیا حقوق ہیں، کس طریقے سے آپس میں زندگی گزارنی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں نبی کی زندگی سے ہمیں سیکھنی ہوگی۔ اس کے لیے خاص طور پر میں خواتین سے گزارش کروں گا کہ آپ کو جو اچھے عالم دین لگتے ہیں ان کا بیان آپ لازمی طور پر اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ ایک وقت آپ نکالیں کہ جس میں آپ اور آپ کی بیٹی اور آپ کی بہن، آپ لوگ بیٹھ کر، یہ جتنے بھی آپ گھر میں خواتین ہیں، گھر میں بیٹھ کر بیان کو سنیں، یا خاص طور پر گھر کے اندر سب کے سب افراد مل کر ایک وقت بیان کا نکالیں کہ کسی عالم دین کا ضرور بیان سنیں، اور اس سے انشاءاللہ العزیز بچے موٹیویٹ بھی ہوں گے اور بچے آئندہ کے لیے دلچسپی بھی لیں گے۔ لیکن اگر آج آپ نے ان کو بیانات نہیں سنائے، آج ان کو آپ نے نہیں جوڑا، تو کل بچے بھی جہاں وہ آپ کی بات آج نہیں سن رہے اس لیے کہ آپ ان کو کسی عالم کی، کسی دین کی بات نہیں سنا رہے، تو اس لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ خواتین بھی اپنی نمازوں کو درست کریں۔ نماز کا طریقہ نہیں آتا ہے، نماز کو درست کریں، کس طریقے سے قیام کرنا ہے، کس طریقے سے رکوع کرنا ہے، کس طریقے سے سجدہ کرنا ہے، اور اسی طریقے سے خاص طور پر نماز کا سبق اپنی بیٹیوں سے سیکھیں، نماز کا سبق سنائیں، ان کو سکھائیں، کلمے سنائیں، کلمے سیکھیں، مسنون دعائیں سکھائیں، مسنون دعائیں سیکھیں۔ اور اس کے علاوہ بھی ناظرین کرام بہت سی باتیں ہیں کی جا سکتی ہیں، لیکن ناظرین کرام یہ میرے ذہن میں کچھ باتیں تھیں، اور اس کے علاوہ بھی بہت سی ہیں، بات طویل ہو رہی ہے انشاءاللہ، پھر کبھی موقع پر انشاءاللہ ٹی وی پر تو آپ جانتے ہیں الحمدللہ، اسلام چینل پر بھی اور تکبیر ٹی وی پر بھی الحمدللہ گفتگو جاری رہتی ہے، لیکن میں نے اس موقع پر یہ ضروری سمجھا کہ خاص طور پر ایک فکر، ایک سوچ دے دوں، تاکہ لوگ معاشرے کے اندر کچھ نہ کچھ اپنی ایکٹیویٹیز شروع کر دیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو مل جل کر اپنی بھی اور اپنے معاشرے کے دوسرے لوگوں کی بھی اسی طریقے سے اصلاح اور اپنی تربیت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ میرے معاشرے کے اندر آج تعلیم بہت ہو چکی ہے، لیکن تربیت کی کمی ہے، تو اس لیے الحمدللہ میں نے ایک مجلس اصلاح معاشرہ جو ہے ایک تحریک شروع کی تھی، جس میں مجلس اصلاح معاشرہ کہ جس میں ہم اپنے معاشرے کی کیسے اصلاح کر سکتے ہیں، اپنی کیسے اصلاح کر سکتے ہیں، اپنی کیسے تربیت کر سکتے ہیں، اپنے بچوں کی کیسے تربیت کر سکتے ہیں، اپنی مائیں اپنی تربیت کیسے کر سکتی ہیں، اور والدین اپنی تربیت کیسے کر سکتے ہیں۔ تو یہ تمام پہلوؤں پر الحمدللہ میری گفتگو جاری رہتی ہے۔ اس کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ ہم سب اپنی تربیت کر سکیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو شعور اور عقل اور شعور کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنی تربیت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور معاملات کو اچھے انداز سے، معاملہ فہمی کے ساتھ جو ہے اسے نبھانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
ناظرین کرام انشاءاللہ اگلی نشست میں میری گفتگو ہوگی کہ خاص طور پر یو کے یورپ کے حالات کے اندر اب مسلمان کیا کریں. انشاءاللہ اس موقع پر اس پر بھی انشاءاللہ ہماری گفتگو ہوگی اگلی نشست میں انشاءاللہ.